अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिजवान अशरफ। पूरी दुनिया के अंदर पनामा लीक्स की तरह दुबई लीक्स सामने आई हैं और दुबई के अंदर जिन लोगों की जायदादें हैं उनके नाम कुछ सामने आए हैं। दुबई के अंदर नंबर 1 पर इंडिया के लोग हैं, भारत के लोग हैं, उन्होंने इन्वेस्टमेंट कर रखी है, उन्होंने वहाँ पर प्रॉपर्टी और जायदादें खरीद रखी हैं। सेकंड नंबर के ऊपर पाकिस्तान का नाम शामिल है, जिसमें टॉप के बिजनेसमैन, टॉप के ब्यूरोक्रेट्स, जर्नल और जो सियासतदान हैं वो इसके अंदर शामिल हैं। और आज भी जो मौजूदा सियासतदान इस वक्त आपको मुख्तलिफ चैनल्स के ऊपर नज़र आते हैं, मुख्तलिफ अहदों के ऊपर नज़र आते हैं, वो भी इसके अंदर शामिल हैं और उनके नाम भी इस दुबई लीक्स के अंदर सामने आए हैं, जिनकी जायदादें दुबई के अंदर पड़ी हुई हैं। और बदकिस्मती की बात यह है कि 3 से 3.5 हज़ार अरब रुपए की यहाँ पर जायदादें सामने आई हैं। और IMF से पाकिस्तान कर्जा कितना लेना चाह रहा है? सिर्फ 300 अरब। आप इसके ऊपर गौर करें, उधर कितना पैसा पड़ा हुआ है? 3 से 3.5 हज़ार अरब। और यहाँ पर पाकिस्तान कितने 300 अरब रुपए के लिए IMF के सामने माफियाँ मांगता है, हाथ जोड़ता है, तरले करता है, मिन्नतें करता है, उनकी शर्तें मांगता है। पाकिस्तान के ऊपर महंगाई का एक तूफान बर्पा कर दिया जाता है उनकी शर्तें मानकर। लेकिन ये जो 3,000 अरब रुपए की प्रॉपर्टी दुबई लीक्स के अंदर निकली है, अगर इनसे आप 300-400 अरब रुपया पकड़ के तो पाकिस्तान की इकॉनमी को अगर पैरों के ऊपर खड़ा कर सकते हैं, तो ये क्यों नहीं सबूत देते मुहब्बे वतन पाकिस्तानी होने का। अब इसके अंदर मैं कुछ आपके साथ इन्फॉर्मेशन शेयर करता हूँ, किस किस का नाम सामने आया है, किस किस के यहाँ पर अकाउंट्स हैं, किस किस की जायदादें हैं, प्रॉपर्टीज़ हैं, और ये मौजूदा जो सियासतदान, ब्यूरोक्रेट्स, इवन के जनरल, उनके भी यहाँ पर नाम शामिल हैं और सामने आए हैं। पहले मैं आपको बता दूँ ज़रदारी ख़ानदान आपको पता है कि सबसे आगे होता है जब भी कोई इस तरह का मामला सामने आता है। ज़रदारी ख़ानदान में सबसे पहले जो है ये तीनों बच्चे, आसिफ ज़रदारी के या बेनज़ीर के तीनों बच्चे, इनका नाम जो है वो इस प्रॉपर्टी लीक्स में या दुबई लीक्स में सामने आया है। और दुबई लीक्स के अंदर ना सिर्फ बिलावल भुट्टो का नाम सामने आया, उसकी भी वहाँ पर दुबई के अंदर प्रॉपर्टीज़ हैं। इसके अलावा आसिफा जो अभी MNA मुंतखब हुई थी अनपोस्ट, यानी कि वहाँ पर किसी को खड़ा ही नहीं होने दिया गया। जो भी वहाँ पर उम्मीदवार के तौर पर खड़ा होना चाह रहा था उसको बैठा दिया ज़बरदस्ती। वो MNA बनी है, उनकी प्रॉपर्टी दुबई के अंदर मौजूद है। इसके अलावा बख्तावर जो रहती भी उधर ही है दुबई के अंदर, उनकी भी प्रॉपर्टी वहाँ पर मौजूद है। तो तीनों की जो ज़रदारी की फैमिली है उनकी ये प्रॉपर्टी निकली है। यहाँ पर पाकिस्तान के अंदर कितनी प्रॉपर्टी है वो तो एक अलग इशू है, दुबई के अंदर भी इनकी प्रॉपर्टियाँ मौजूद हैं। इसके अलावा इसके अंदर हुसैन नवाज़ जो कि नवाज़ शरीफ के बेटे हैं, उनकी फिर से प्रॉपर्टी निकली है दुबई के अंदर। और ये साथदार भी वहाँ पर प्रॉपर्टी रखते हैं, इनका नाम भी दुबई लीक्स के अंदर वैसे तो सामने नहीं आया, लेकिन इससे पहले पनामा और जो और 1-2 लीक्स हुई हैं तो उसमें ज़रूर नाम सामने आया था कि ये जो हिसाबदार है इनकी प्रॉपर्टी भी दुबई के अंदर मौजूद है। इसके अलावा आज के वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी जो सेनेटर हैं, निगरान वज़ीर आला पंजाब थे और अब सेनेटर हैं, और सेनेटर होने के साथ साथ वो निगरान वज़ीर दाखिला भी है, और इसके साथ साथ वो चेयरमैन PCB भी है। पता नहीं कितने कितने ओहदे उनके पास मौजूद है, लेकिन उनकी भी प्रॉपर्टी निकल आई है दुबई के अंदर, उनकी अहलिया के नाम पर है। और ये मसला आपको पता है होता है कि लोग यहाँ पर अपने नाम पर नहीं रखते, लेकिन अहलिया के नाम पर, बच्चों के नाम पर रखते हैं ताकि वहाँ पर बचत हो सके। तो अब मोहसिन नकवी जब सेनेटर बने, उसके बाद वज़ीर दाखिला बने। अब सेनेटर एक पब्लिक होता है, एक पब्लिक उनके पास ये पोजीशन है, तो उनकी जानिब से बाकायदा डिक्लेयर करना ये उनके ऊपर पाबंद है, ये इस बात की पाबंद है, उनके ऊपर पाबंदी है इस बात की, या वो बाउंड है कि उनको अपनी एसेट्स, प्रॉपर्टीज़ सब कुछ डिक्लेयर करना था। लेकिन उन्होंने नहीं किया जब वो सेनेटर बने।
تو اب یہ کیس یا تو انہیں فارغ کر سکتا ہے یا پھر یہ کیس اگر وہ مینج تو بڑی آسانی سے کر سکتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ خود وزیر داخلہ اور جن اداروں نے تحقیقات کرنی ہے وہ ان کے انڈر ہے، یعنی کہ FIA اور FBI بھی ایک قسم کا ان کے انڈر ہے، تو خود منسٹر ہیں. اور اس کے علاوہ FIA یا پھر FBI ہے یا NAB ہے، وہ تحقیقات کر سکتا ہے. تو کس کے اندر اتنی ضرورت ہے کہ اس قدر طاقتور آدمی کو اس کے اوپر ہاتھ ڈالے اور اس کے متعلق تحقیقات کر سکے یا ان کے بارے میں بات کر سکے یا ان سے پوچھ سکے. بہرحال محسن نقوی کا نام بھی سامنے آیا، زرداری خاندان کا نام سامنے آیا، اس کے اندر شریف خاندان کا نام بھی شامل ہے اور محسن نقوی کا، اور اس کے اندر بہت سارے ریٹائر جرنیلوں کا نام سامنے آیا اور بہت سارے بیوروکریٹس کا نام سامنے آیا. اب یہ جتنے لوگ ہیں ان کی اگر آپ ریٹائر جرنیل دیکھ لیں یا بیوروکریٹس دیکھ لیں، ان کی جو تنخواہیں ہوتی ہیں وہ تو ایک قسم کی نہ ہونے کے برابر ہوتی ہے، لیکن یہ اربوں روپے کی جائیدادیں دبئی کے اندر وہ کہاں سے آ جاتی ہیں. اس کا پورا بایو ڈاٹا ٹریک ریکارڈ چیک کرنے کی ضرورت ہے، اداروں کو اس کے اوپر نوٹس لینے کی ضرورت ہے تاکہ یہ حقیقت عوام کے سامنے آ سکے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں پر ایک عام آدمی سے ٹیکس لینے کے لیے کیا یہ نہیں کر رہے، اور سم میں بند کر دو اور لوگوں کا روٹی پانی بند کر دو، لوگوں کی بجلی کے بل کاٹ دو، لوگوں کی گیس بل کاٹ دو، لوگوں کی فلانی چیز کاٹ دو، بند کر دو، یہ کر دو وہ کر دو. اور یہ اربوں روپے لے کر بیٹھے ہوئے اور ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں. ان کے اوپر کوئی اس کی کرے نا، کسی ایک بندے کی یہاں پر کرے سم بند، تاکہ پتہ چلے ان کو کیسے سم بند ہوتی ہے. اور ایک اور جو اس کا پہلو ہے وہ یہ کہ پاکستان کے اوپر اس وقت جو پاکستان ہے اس وقت ترلے کر رہا ہے IMF کے کہ ہمیں پیسے دیے جائے، ہمیں ضرورت ہے، ہمیں ایک قسط دی جائے، لون دیا جائے، قرضہ دیا جائے. وہ کتنے پیسے پاکستان ڈیمانڈ کر رہا ہے IMF سے؟ تقریباً وہ 300 ارب، 1 ارب ڈالرز بنتے ہیں یا زیادہ سے زیادہ 5 ارب ڈالرز. وہ پھر لانگ ٹرم ایک پیکیج ہو جائے گا 4-5 سال کا. لیکن ابھی جو فوری پاکستان کو پیسے چاہیے وہ 1 ارب ڈالرز ہے. اب وہ تقریباً کوئی 300 ارب بنتے ہیں. چلیں کھلا ڈلا جو ہے حساب لگا لیں. اور یہاں پر جو پاکستانیوں کے پیسے پڑے ہوئے ہیں دبئی کے اندر کتنے ہیں؟ 3000 ارب. تو یہاں سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ کتنا پیسہ پاکستانیوں کا باہر پڑا ہوا ہے. اور یہاں پر یہ لیکچر دیتے ہیں حب وطن ہونے کے اور حب الوطنی کے. اپنا پیسہ، اپنی جائیدادیں، اپنا پراپرٹی، اپنے بینک بیلنس سب کچھ باہر رکھا ہوا ہے. اور یہاں پر اکانومی ٹھیک کرنے کی باتیں کرتے ہیں، یہاں پر معیشت ٹھیک کرنے کی باتیں کرتے ہیں، اور یہاں پر پاکستان کو ٹھیک کرنے کی باتیں کی جاتی ہیں. جبکہ حال یہ ہے کہ ان کی اپنی جائیدادیں، پراپرٹیاں سب کچھ باہر پڑا ہوتا ہے. اور جنرل باجوہ کا نام بھی اس میں شامل ہے، ان کے بچوں کے نام بھی سامنے آئے ہیں. لیکن سب سے اہم ترین معاملہ یہ ہے کہ وہ چاہے اس سے پہلے وکی لیکس ہو جائے، پاناما لیکس ہو جائے، ایک اور لیکس آئی تھی وہ ہو جائے، اور آج یہ جو دبئی لیکس ہے یہ ہو جائے. حیران کن طور پر تمام کی تمام لیکس کے اندر عمران خان کا نام نہیں ہے. یہ ہے ایمانداری، یہ ہے اپنے ملک کے ساتھ ایمانداری، کہ اپنے ملک کا پیسہ اس کے اوپر نظر رکھنا، اس کو لوٹنا، کمیشن کھانا، ٹیک بیکس لینا، ٹھیکوں کے اندر خرد برد کرنا، اور اپنے دوستوں کا نوازنا، وہاں سے پیسے ادھر ادھر کرنا، دائیں بائیں کرنا. یہ عمران خان نے کبھی یہ کام نہیں کیا. اور عمران خان 96 سے تو پاکستان کی سیاست کے اندر ہے. اس سے پہلے بھی جب عمران خان کرکٹ کھیلتا تھا اس وقت بھی پراپرٹی ایک ظاہر ہوئی تھی. وہ بھی عمران خان نے پوری سیل اور ٹرانزیکشن وہ ساری کی ساری شو کرا دی تھی، اور عمران خان نے ساری پراپرٹی انگلینڈ کے اندر خرید کے پاکستان کے اندر سارا پیسہ لے آئے اور پاکستان کے اندر سارا پیسہ انویسٹ کیا. یہ ہے ایمانداری کی مثال، حب الوطنی کی صحیح زندہ مثال. اگر کسی نے فالو کرنا ہے تو اس طرح سے کیا جائے. تو کیا اس وجہ سے سزا دی جا رہی ہے عمران خان کو؟ اس وجہ سے عمران خان کو پابند سلاسل رکھا ہوا ہے، سلاخوں کے پیچھے رکھا ہوا ہے، جیل میں ڈالا ہوا ہے؟ کیا یہ عمران خان کی سزا ہے؟ کیا یہ عمران خان کا جرم ہے؟ یہ باقی لوگ جتنے پیسے دبا کے لوٹ مار کر کے سب کچھ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو پکڑنے کی ضرورت ہے، ان کے گرد شکنجہ کسنے کی ضرورت ہے.
نہ کہ عمران خان، جس کی دیانتداری اور ایمانداری پوری دنیا کے سامنے آ چکی ہے۔